अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों से जुड़े सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, दुनिया में सबकी नज़रें आज वाशिंगटन में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सरबराही में होने वाले गजा अमन बोर्ड के इजलास पर जमी रही। ये इजलास एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब मलबे का ढेर बने गजा में रमज़ान का उदास आगाज़ उम्मीदों के साथ तबाहशुदा मसाजिद के ढेरों पर हो चुका है। गुज़श्ता रोज़ गजा में फ़लस्तीनी मुसलमानों ने हर तरफ बिखरे मलबे के दरमियान नमाज और तरावी का एहतमाम किया। अल अरबिया उर्दू के मुताबिक गजा पर मुसल्लत करदा इजरायली जंग के दौरान 72,000 फ़लस्तीनी और 835 मसाजिद मुकम्मल तौर पर शहीद हुए। आज उसी गजा की तामीर नौ और मुस्तकिल अमन के लिए गजा अमन बोर्ड का इफ्तिताही इजलास मुनक़िद हुआ और इससे खिताब में अमरीकी सदर ने कहा कि हम गजा को खंडरात से निकाल कर दुनिया का सबसे खूबसूरत और जदीद साहिली शहर बनाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने नाज़रीन गजा में एक फ्री टैक्स जोन बनाने का भी ऐलान किया जहां दुनिया भर की बड़ी कंपनीज टैक्स फ्री काम कर सकेंगी। अमरीकी सदर ने आज अपने खिताब में पाकिस्तान को अमन बोर्ड का इंतहाई अहम और तस्वीराती शराकतदार करार दिया है। कहना उनका ये था कि मुस्लिम उम्मा में पाकिस्तान की अहमियत और उसकी मजबूत आवाज़ इस अमन मंसूबे की कामयाबी के लिए इंतहाई ज़रूरी है। नाज़रीन, अमरीकी सदर ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और सिपाही सालार फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर की एक बार फिर तारीफ की। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान एक अमली इंसान है और हमें इस अजीम अमन मंसूबे के लिए उन जैसे तजुर्बाकार रहनुमाओं की अशद ज़रूरत है। साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान के पास दुनिया की बेहतरीन और तजुर्बाकार अफवाज में से एक फ़ौज है। फील्ड मार्शल आसिफ मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान ने दहशतगर्दों के खिलाफ जो कामयाबियां हासिल की हैं वो गजा में अमन बरकरार रखने के लिए बेहतरीन मिसाल बन सकती हैं, ऐसा कहना था डोनाल्ड ट्रंप का। साथ ही साथ उन्होंने फील्ड मार्शल को एक एक्टर भी करार दिया। नाज़रीन, ये जो इजलास है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये मशरिक़ वस्ता में अमन के हवाले से अहम तो है ही, लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान की दो रियासती हल का जो मौक़िफ़ है उसके साथ शिरकत भी गैर मामूली है। सबकी नज़रें इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स और उसके मैंडेट पर हैं। ये जो इजलास है इसकी एक और ख़ास बात गजा अमन बोर्ड को मुआयनी खेज़ तौर पर अमन बोर्ड करार देना है। तो क्या इसका मतलब ये लिया जाए कि इस पीस बोर्ड का दायरा कार वसी किया जा रहा है? फिर ये सवाल पाकिस्तान में ज़बान ज़द आम है कि गजा में अमन के हवाले से पाकिस्तान का किरदार क्या होगा और इस पर अमल कैसे होगा। इस सारी सूरत हाल पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब। वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन किए, मैंने वेलकम करते हैं सर, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सर, गजा पीस बोर्ड जिसे अब सिर्फ पीस बोर्ड कहा जा रहा है, ट्रंप ने इस हवाले से आज बात की कि दुनिया में अमन से बढ़कर कुछ नहीं है, पीस बोर्ड अमन के लिए बेहतरीन फोरम है। तो इसका मतलब तो यही है कि ट्रंप जो है वो पीस बोर्ड का दायरा कार वसी करने के ख्वाहिशमंद है। सर जी, बहुत शुक्रिया। देखें, बिल्कुल इसी तरीके से जिस तरह उन्होंने बात की है और साथ ही उन्होंने ये भी बात की कि 59 कंट्रीज उन्होंने कहा दे आर विलिंग टू ज्वाइन, बट एट द सेम टाइम उन्होंने ये कहा कि वो जो यूनाइटेड नेशन की अथॉरिटी है वो उन्होंने कहा वो इंटैक्ट रहेगी, बल्कि हम उनको असिस्ट करेंगे, हम उनको सपोर्ट करेंगे। और ये बोर्ड ऑफ पीस जो बना है, देखें यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन के मुताबिक बना है। दैट इज रेजोल्यूशन 2803 जिसमें कहा था कि आप एक वहाँ पे बोर्ड ऑफ पीस बनेगा, उसमें स्टेबलाइजेशन फोर्स होगी, टेक्नोक्रेटिक सेटअप होगा, रिकंस्ट्रक्शन होगी, उसकी इम्प्लीमेंटेशन ये करवा रहे हैं। तो देयर फॉर वो अंडरमाइन नहीं करेंगे, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने बात की है कि 8 जंगें मैंने रुकवाई हैं, एक के हम करीब पहुंचे हैं, तो वो उसका मतलब है कि हम प्रीवेल कर सकते हैं कि अथॉरिटी हो। लेकिन हमने पास में देखे, यूनाइटेड नेशन की अथॉरिटी देखी है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के रेजोल्यूशंस देखे कितने पास हुए, नॉट ए सिंगल वाज इम्प्लीमेंटेड। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने कंसेंसस के साथ जो पास किए हैं, एक तो चले दरमियान में वीटो होते रहे हैं, लेकिन जो कंसेंसस के साथ पास हुए हैं वो इम्प्लीमेंट, इजराइल रिफ्यूज टू इम्प्लीमेंट दोस रेजोल्यूशन। लेकिन ये है बोर्ड ऑफ पीस के थ्रू एटलीस्ट ये हो सकता है कि ट्रम्प वहां पे है, बाकी लीडर्स होंगे, सो दे कैन प्रिवेल और इम्प्लीमेंट करेंगे। दैट्स वाई देखें कि डिस्पाइट के ये नेतन्याहू की तो खुशी नहीं है इसमें कि ये चीजें इस तरह इम्प्लीमेंट हो, लेकिन ट्रम्प हैज प्रिवेल्ड कि ये चीजें आगे आगे चलें। तो मेरे ख्याल में पॉजिटिवली हम इसको देखना चाहिए, एटलीस्ट फ्यूचर में, एटलीस्ट गजा के लिए अमन है और उनकी सफरिंग है, जो कत्ल और गारत है, एटलीस्ट उनको वो सुकून मिलेगा। और फिर मेरे ख्याल में तमाम मुस्लिम कंट्रीज है, स्पेशली दोस 8 कंट्रीज है, वो ऑन बोर्ड है इसमें। ठीक हो गया। अच्छा सर, राना सनाउल्लाह उन्होंने आज ही के दिन एक न्यूज़ शो में ये कहा कि आलमी फोर्स जो है उसमें पाकिस्तान की शिरकत बड़ी हौसला अफजा होगी, लेकिन पाकिस्तान में जब से इस बोर्ड का क़याम की इनफैक्ट बात हो रही थी तब से बहुत सारी चहमगुइयाँ हो रही थी। आप ज़ाहिर है सीनियर डिफेंस एनालिस्ट हैं,
آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان کو اس میں شرکت کو لے کر جو چہمگوئیاں ہو رہی ہیں، جو نیگیٹو باتیں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان کو شامل ہونا چاہیے تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا، آپ اس ساری سچویشن کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں اوورآل جب ہم بات کرتے ہیں تو پاکستان ایک امپورٹنٹ ملک ہے، دنیا سمجھتی ہے وی آر اے میچور ملک ہے، ہم ایک سولوشن اورینٹڈ اسٹیک ہولڈر ہیں. ہم اسلامک دنیا میں جیو اسٹریٹجک پروفائل ہے تو ہم اپنا پریویل کر سکتے ہیں. ایک ہماری اپنی شناخت ہے، امپورٹنس ہے، دیٹ از ون تھنگ. اور سیکنڈ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ جو ابھی بورڈ آف پیس کا جو چارٹر ہے ایز سچ پبلک نہیں ہوا ہے، جی جی لیکن اس پہ کمنٹری اور چھاپا گیا تھا ایک اسرائیلی نیوز پیپر پہ. میں نے اس کے وہاں پہ پڑھا تو اس میں انہوں نے بڑے اچھے انٹرسٹنگ چیز لکھی ہے. اس میں دیر از اے کلاس 2B ہے، اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ آپ کسی ملک کو فورس نہیں کر سکتے ہیں کسی ایسے مشن کے لیے ان کے قوانین کے برخلاف ہو. سو اس کا مطلب یہ ہے آپ ویری زبردستی امپورٹنٹ، کسی کو یہ اس میں بڑا ڈال اہم نہیں ہے. سکتے. ٹھیک ہے جی ہاں، صحیح. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ، اس جی میں جی انہوں نے مینشن کیا. سو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پریویل کر گیا تھا، ایٹ لیسٹ جو انیشل ڈرافٹنگ ہوئی ہے جو اس میں یہ بات ہوئی ہے. سیکنڈ بات ہے پاکستان بڑے کلیئر ہے، پاکستان پیس کیپنگ کرے گا، ناٹ پیس انفورسمنٹ نہیں کرے گا. یہ بھی کلیئرٹی ہے. پاکستان کا ایک ٹریک ریکارڈ اس لیے ہے کہ پیس کیپنگ کا ہمارا بڑا وسیع تجربہ ہے اور پاکستان دنیا بھر میں ہم پیس کیپنگ کرتے رہے ہیں. سو دیٹس ون فیکٹر. پھر ایک یہ ہے کہ ہماری پرفارمنس اسپیشلی ریسنٹ واقعات میں جس طرح انٹرنیشنلی ہم ریکگنیشن ہے پاکستان نے کلیئر کیا جو بھی ڈیسیجن ہوگا پولیٹیکل لیڈرشپ ڈیسیجن لے گی. پاکستان کو پارلیمنٹ آن بورڈ لیا جائے گا، پاکستان کا نیشنل انٹرسٹ دیکھا جائے گا، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم ایسپریشن آف فلسطینی عوام کی جو ہوں گی وہ پہ مد نظر ہوں گی. اس کے بعد یہ چیزیں ہوں گی. سو پاکستان یہ سائلنٹ اسپیکٹیٹر بھی نہیں ہوگا، بائی اسٹینڈر بھی نہیں ہوگا. پاکستان کی کوشش ہوگی غزہ میں امن ہو. الٹیمیٹلی پاکستان کا سٹانس دیکھیں، دیٹ از ویری فارم، کنسسٹنٹ ہے. ایک انڈیپینڈنٹ فلسطینی ریاست کی ہم بات کرتے ہیں، ایک کنٹیگیوس اسٹیٹ ہو اور القدس الشریف یہ اس کا کیپٹل ہو. میرا یہ اور جو آپ سے سوال پوچھنے کا 1967 سے مقصد تھا پہلے نا کا ہو. بریگیڈیئر صاحب، جو میرا مقصد تھا وہ بھی یہی تھا کہ یہ جو بہت ساری غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں یہ کسی طور دور ہو سکے. اور آپ نے بڑی ایک حوصلہ افزا بات ہم سے شیئر کی ہے کہ جو اس کا چارٹرڈ ہے اس میں جو بہت ساری شکیں شامل کی گئی ہیں اس میں ایک یہ چیز بھی موجود ہے کہ کسی بھی ملک کے قانون کے خلاف اگر کوئی چیز ہوگی تو وہ اس سے بالکل دور رہ سکتا ہے. وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ جی اس کے قوانین میں یہ شامل نہیں ہے، وہ اس پر عمل درآمد نہیں کرے گا. تو پاکستان بھی اگر پاکستان کے اندر فلسطین کو لے کر جو رائے پائی جاتی ہے یا جو ہمارا اس کے اوپر ہمیشہ سے سٹانس رہا ہے، پاکستان اسی سٹانس کے تحت اس میں شمولیت اختیار کر رہا ہوگا آئندہ بھی. اور جو بھی معاملات ہو رہے ہوں گے پاکستان کی جانب سے وہ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہو رہے ہوں گے. اچھا سر، آج پھر اب سے کچھ دیر پہلے ظاہر ہے ٹرمپ نے خطاب کیا ہے. اس ٹرمپ نے اس خطاب میں جس طرح سے وزیر اعظم پاکستان کی تعریف کی ہے، پھر خاص طور پر فیلڈ مارشل کی تعریف کی ہے، اور پھر یہ کہ جس طرح سے انہوں نے ایک دفعہ پھر سے انڈیا کے طیارے گرائے جانے کے حوالے سے بات کی ہے، اس کے پیچھے کیا مقصد ہو سکتا ہے انڈیا کا خاص طور پر ذکر کرنا؟ یہاں دیکھیں کہ ایک تو بڑے واضح میسج وہ دینا چاہتے ہیں کہ ہی واز انسٹرومنٹل، جو سیز فائر کروایا ہے انہوں نے کروایا ہے. سو آج اس فورم سے بھی انہوں نے بات کی، جس طرح انہوں نے کہا کہ میں نے فون کیا اور ان کو کہا کہ ٹیرف میں ٹھیک. لگاؤں گا آپ کریں، اور کہتا دونوں مان گئے. مودی کا بھی مینشن کیا اور پرائم منسٹر پاکستان کی بات کی. لیکن موسٹ امپورٹنٹلی دیکھیں کوئی ایسا فورم نہیں ہے جس میں انہوں نے پاکستان کی تعریف نہ کی ہو، پرائم بالکل. منسٹر کی بات نہ کی ہو اور فیلڈ مارشل کی بات نہ کی ہو. آج دیکھیں فیلڈ مارشل کے بارے میں جب انہوں نے خاص طور پہ بات کی تو انہوں نے دیکھا کہ کہا کہ ایک عظیم شخصیت ہے، اور انہوں نے کہا عظیم جنرل بھی ہیں، اور پھر انہوں نے کہا کہ وہ ٹف فائٹر ہے. فیلڈ مارشل. تو مطلب یہ ہے دیکھیں کہ ٹف کا مطلب کیا ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا میں یا ہم فوج کے اندر جب چیزیں دیکھتے ہیں کہ ڈیسیجن میکنگ از دی موسٹ امپورٹنٹ فیکٹر ہوتی ہے، یا کوئی جب سینئر افسر فیصلہ سازی میں اس میں انوالو ہوتا ہے، اور اسپیشلی وائل اٹ از ہیپننگ، جب آپ اس کو ڈیسیجن لیتے ہیں تو فیلڈ مارشل عاصم منیر کی جو فیصلہ سازی کی جو صلاحیت ہے، اسپیشلی جس طریقے سے انہوں نے ڈیسیجنز لیے ہیں اور اسپیشلی جو ہمارا رسپانس گیا، دیٹس وائی دیکھیں کہ ٹرمپ کو تو پتا ہے نا کہ دیٹس وائی ہی سیز از اے ٹف فیلڈ مارشل، کہ پاکستان کی جو نیشنل سورینٹی تھی اس پہ کمپرومائز نہیں کیا. کوئی ہم نے اپیسمنٹ، کوئی بائی بندی کی بات نہیں کی، اور ہم نے کہا ہم جواب دیں گے اور کھل کے دیں گے.
सो अकॉर्डिंगली दी और फिर हमने दुनिया में साबित किया कि हम क्या कुछ कर सकते हैं. सो दैट इज व्हाई ही इज अ टफ फील्ड मार्शल. मेरा ख्याल में क्रेडिट जाता है. और बिल्कुल फिर जाता है। प्राइम मिनिस्टर की उन्होंने बात की, रेफर किया कि प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरीके से कहा कि ट्रम्प ने जिस तरीके से जंग रुकवाई और मिलियंस ऑफ लोग मारे जा सकते हैं, एंड दैट वाज अ रियलिटी और फैक्ट है. ओके, सिचुएशन किसी वक्त हाथ से निकल सकती थी. सो मेरा ख्याल में पाकिस्तान का, हम इसीलिए कहते हैं जियो स्ट्रेटेजिक ठीक। प्रोफाइल जो आपका है, आपकी डिप्लोमेटिक वैल्यू आपके जो दुनिया भर में अभी मानी जा रही है. बिल्कुल दुनिया भर में इसको माना जा रहा है. अच्छा, जहां पाकिस्तान में इसको लेकर तनकीद हो रही थी और बहुत सारे सवालात जो हमारे जहनों में थे, नाज़रीन के जहनों में थे, उसके आपने जवाब दिए. ये बता दीजिएगा कि जो यूरोपीय यूनियन फॉरेन अफेयर्स की सरबराह हैं, वो ये कहती हुई दिखाई दी, बहुत ज़्यादा तो वो तनकीद कर रही थी इस पर. उन्होंने कहा कि ये ना तो फ़लस्तीनियों के सामने ये जो पीस बोर्ड है ये जवाबदेह है, और ना ही ये अक़वाम मुत्तहिदा के सामने जवाबदेह है, ये जो फोरम है. मेरे ख्याल में आज प्रेसिडेंट ट्रम्प ने क्लैरिटी दी है. उन्होंने पीस बोर्ड के भी बताया कि ये यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन 2803 के तहत ही सेट के नवंबर लास्ट ईयर में ये रेजोल्यूशन पास हुई थी और हम उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं. अच्छा. और फिर देखिए, हम सब का अगर फायदा है और मुस्लिम और खास तौर पे फलस्तीनी अवाम का फायदा है, गजा के लोगों का फायदा है, जो पिछले 2 साल से आप देखें कि जो उसमें वहां पे जो बारूद है, थाउजेंड्स ऑफ टन्स एक्सप्लोसिव वहां पे गिराया गया है. और वहां पे कहते हैं 60 मिलियन टन्स का रबल वहां पे है. मतलब वहां पे जो बिल्डिंग्स गिरी हैं, वहां पे हालात हैं. और जिस तरह भी आपने इंट्रो में बताया कि वहां पे देखें ओपन में है, कोई कस्मा पुरसी के हालात हैं, बच्चे, खवातीन, जो देखें कैजुअलिटीज वहां पे हुई है. तो वो इवन देखे, अब रिसेंटली जो हमास के एक लीडर ही ने पाकिस्तान के जो स्टांस है उसको अप्रिशिएट किया. उन्होंने कहा हम इसको कहते हैं, उन्होंने कहा कि हम अप्रिशिएट करते हैं पाकिस्तान ने अच्छा स्टांस लिया है. अब वहां पे हमास वाले भी विलिंग है. तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान का जो भी फैसला हुआ है वो बेहतर है. और ये स्टिल मेरे ख्याल में बोर्ड ऑफ पीस देखे, इट इज लिंक विद द प्रेसिडेंट ट्रम्प है ना. ट्रम्प का तो अभी 4 साल ठीक है जी, बेहतरीन फैसला है जो पाकिस्तान की तरफ से किया गया है. और हम लोगों को, तमाम पाकिस्तानियों को ये समझने की ज़रूरत है कि जो गज़ा में इस वक्त तबाही की सिचुएशन है, उसमें अगर कोई भी वहाँ पर अमन की बात कर रहा है तो उसमें यकीनन पाकिस्तान को शमूलियत अख्तियार करनी चाहिए है. और उस पर बिल्कुल भी हमारा ये डाउट नहीं होना चाहिए है कि पाकिस्तान जो है वो कोई ऐसा फ़ैसला कर रहा होगा जो फ़लस्तीनियों की रज़ा के ख़िलाफ़ होगा. जो कुछ भी हो रहा होगा वो फ़लस्तीनियों की भलाई के लिए हो रहा होगा और इस सारी जंग को, इस सारे फसाद को रोकने के लिए हो रहा होगा. और जिस तरह से आज डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की तारीफ़ की है, तो उससे लगता यही है कि पाकिस्तान इस अमन के क़याम के लिए बहुत ज़्यादा फ़ाल किरदार अदा कर सकता है. और यकीनन हमारे वज़ीर आज़म की सरबराही में, फील्ड मार्शल की सरबराही में बहुत मुस्बत तरीके से पाकिस्तान ये किरदार अदा कर रहा होगा. इस पर हमें सारी डिटेल बता रहे थे ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब. सर बहुत शुक्रिया आपका. नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं, ब्रेक के बाद प्रोग्राम से. वेलकम बैक. नाज़रीन, प्रोग्राम को बढ़ाते हैं आगे. बानी पीटीआई की बहनों ने हुकूमत को डील की पेशकश कर दी है. मीडिया से बात करते हुए डील की तफसीलात बताते हुए बानी की बहनों का कहना था कि हम अब किसी का भी नाम नहीं लेंगे, बदले में फैमिली की मौजूदगी में हमारी मर्जी के अस्पताल में हमारे काबिल एतमाद डॉक्टर से बानी का मुआयना करा दिया जाए. ये पेशकश नाज़रीन एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब गुज़श्ता दिनों अपने तई भरपूर एहतजाज के बाद भी पीटीआई कोई कामयाबी हासिल नहीं कर सकी. ताहम इन पै दर पै नाकामियों के दरमियान इमरान खान रिहाई फोर्स के नाम पर सब चौंके ज़रूर हैं. इस ऐलान पर मिले जुले रद्द-ए-अमल, हुकूमत की जानिब से खदशात और आवाम की जानिब से सवालात का सिलसिला ताहाल जारी है. सभी की ज़बान पर सवाल एक ही है कि कोई पीटीआई टाइगर फोर्स भी तो हुआ करती थी ना. उसके होते हुए ये जो रिहाई फोर्स है, इसकी ज़रूरत क्यों पेश आ गई है? जो काम पख्तूनख्वा के 2 वज़राए आला नहीं कर सके, वो काम एक फोर्स कैसे कर सकेगी, जबकि इसमें शमूलियत भी पीटीआई और उसके ज़ैली तंजीमों ही से होनी है. नाज़रीन, केपी हुकूमत की जानिब से बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से राउंड द क्लॉक एक्टिविटीज़ ने भी सवाल खड़े कर दिए हैं. पूछा जा रहा है कि हुकूमत का काम गवर्नेंस भी है. जो सूबा दहशतगर्दी की आग में जल रहा हो, जहां 40 लाख से ज़ायद बच्चे स्कूलों से दूर हों, जहां बेरोजगारी की शरह मुल्क में सबसे ज़्यादा यानी 10% के करीब हो, 59 लाख अफराद बेरोजगार हों, वहाँ के वज़ीर आला को तो जंगी बुनियादों पर काम करना चाहिए. लेकिन केपी हुकूमत का सारा जोर अडयाला के बंद फाटक को खुलवाने पर है, जिसमें अभी तक हम देख रहे हैं कि उन्हें कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी है. इस हवाले से पैदल पे नाकामियों के बाद रिहाई फोर्स ऐसा क्या कर दिखाएगी कि अडयाला जेल के फाटवानी बाहर आते दिखाई दें? इस सवाल के जवाब के लिए हमने जहमत दी है पेशावर के सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हमाद हसन साहब को. वीडियो लिंक पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं. हमाद साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला. हमाद साहब, पहले तो ये बता दीजिएगा कि डील की बहुत सारी बातें हो रही थी,
اب اڈیالہ میں کوئی بانی کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے, حکومت کوئی ڈیل آفر کر رہی ہے, کوئی ڈیل دی جا رہی ہے نہیں دی جا رہی ہے, اس پر بہت سارے سیاستدان بھی ہمیں بات کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے. لیکن یہ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں نے تو ڈائریکٹ حکومت کو ڈیل کر دی ہے. کیا سمجھتے ہیں اس کے پیچھے صرف یہ جو پے در پے ناکامیاں ہوئی ہیں پی ٹی آئی کو مختلف احتجاج کی کالز کے اندر, دھرنوں کے اندر, یہ وجہ ہو سکتی ہے؟ بالکل آپ کی بات سے مجھے 100% اتفاق ہے کہ پے در پے ناکامیاں بھی ہوئی, لیکن یہ ڈیل پہلی بار نہیں ہوئی. آپ نے دیکھا تھا کہ عمران خان نے خود کہا تھا کہ میں آرمی چیف سے خود بات کرنا چاہتا ہوں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتا ہوں, میری سے کوئی آ کر میرے سے بات تو کرے. یہ پہلے بھی اس طرح ہوتا رہا, لیکن جس طرح پی ٹی آئی کا مزاج ہے کہ روز روز اپنے نیریٹیو کو, اپنے پوائنٹ آف ویو کو, اپنے بیانیے کو تبدیل کرتے رہتے ہیں, تو آج پھر وہی صورتحال بنی ہے. اور علیمہ خان نے کہا ہے کہ ہم کسی کا نام نہیں لیں گے لیکن انہیں ہاسپٹل شفٹ کیا جائے, تو ظاہر ہے یہ ایک ڈیل کی آفر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی ایک مقبولیت ہے, لیکن کیا مقبولیت کا ایک بھی فائدہ دیکھنے میں آیا؟ خیبر پختونخوا میں ٹھیک ہے ان کی حکومت ہے, لیکن اس حکومت سے نکلا کیا؟ اس میں سے مالم جبا نکلتے رہے, اس میں سے بی آر ٹی نکلتے رہی, اس میں سے کوہستان سکینڈل نکلتے رہے. یہ تمام چیزیں گویا پی ٹی آئی کو اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ ہم کوئی منظم جماعت نہیں ہے, ایک شور شرابہ, ایک ہنگامہ. تو سر اب وہ شاید ایک منظم جماعت تو نہیں ہے, لیکن ایک منظم فورس بنانے جا رہے ہیں. لیکن سوال پھر وہی ہے کہ جب ٹائیگر فورس موجود تھی تو پھر یہ رہائی فورس اس کی ضرورت کیا ہے؟ اور اگر ٹائیگر فورس کچھ نہیں کر سکی, 2 وزرائے اعلیٰ کچھ نہیں کر سکے رہائی کو لے کر, تو یہ رہائی فورس میں ایسا خاص کیا ہے؟ وہی لوگ تو ہوں گے ان کی اپنی پارٹی کے. دیکھیں یہ بہت پہلے جب آصف زرداری صاحب جیل میں تھے تو پشاور کے قریب 410 سے تعلق رکھنے والے جو سینیٹر بھی بعد میں بنے, بہرمن تنگی, انہوں نے بھی آصف زرداری رہائی کمیٹی بنائی تھی. لیکن وہ کمیٹی تھی گویا وہ کسی لیگل سپورٹ کی تلاش میں کہ وہ کلا کو انگیج کریں, دوسرے جو لیگل ماہرین ہیں. اب یہاں تو رہائی فورس بنائیے, گویا رہائی فورس کا مطلب تو یہ ہوا کہ ہم آئین و قانون سے بالاتر فیصلے کریں گے, ہم عدالتی نظام پر عدم اعتماد کرتے ہیں. ایک طرف تو وہ کہتے کہ جب عدالتیں ان کو ریلیف دیتی ہے تو پھر اس کے زندہ باد کے نعرے لگاتے ہیں, لیکن دوسری طرف رہائی فورس. اب اس سے پہلے جو فورس یا جو تنظیمیں انہوں نے بنائی اس کے نتائج کیا نکلے؟ جب انہوں نے ہیلتھ کارڈ کا کیا تھا تو اس میں سے بے تحاشا کرپشن نکلی تھی اور بہت سے معاملات سامنے آئے تھے. اسی طرح سوشل میڈیا کے لیے جو بھرتیاں ہوئی تھی پی ٹی آئی کے اندر, اور وہ پیسے کہاں سے آ رہے تھے, کہاں جا رہے تھے, تو یہ تمام معاملات. اب رہائی فورس ظاہر ہے اس میں پی ٹی آئی کے جو ورکر ہیں جن کی نہ کوئی سیاسی تربیت ہے, نہ وہ کوئی نظام کو جانتے ہیں, نہ ان کے اندر کوئی ایسی چیز موجود ہے جو سیاسی عمل کا حصہ ہوتا ہے. تو اس سے مجھے اندیشہ ہے کہ رہائی فورس میں سارے وہ لوگ گھس جائیں گے جو احتجاجوں میں نکلتے ہیں, جو سوشل میڈیا پہ گالم گلوچ کرتے ہیں. اور رہائی فورس کی ضرورت کیا ہے؟ عدالتیں موجود ہیں, آپ کے پاس بہترین وکلاء موجود ہیں. حماد صاحب آپ بھی فرما رہے ہیں کہ اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی, تو پھر یہ کس کا فیصلہ آپ کو لگ رہا ہے؟ کیونکہ بہت ساری جگہوں پر آپ یقیناً بہت باخبر صحافی ہیں, آپ کے پاس تو اندر کی خبر, اندر کی سٹوری ہوگی. کہا یہ جا رہا ہے کہ مراد سعید صاحب کا یہ آئیڈیا ہے. دوسرا بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جنید اکبر جن کو خود بانی نے پی ٹی آئی پختونخوا کا صدر بنایا تھا, انہوں نے بھی پچھلے دنوں یہ کہا کہ اب یہ فیصلہ کر لینا ہوگا کہ بہنیں پارٹی چلائیں گی یا سیاستدان چلائیں گے. تو کیا یہ بھی کہیں ڈسکس ہو رہا ہے کہ بہنوں کو رہائی کمیٹی, رہائی فورس کی ذمہ داری دے دی جائے, پارٹی امور سے اس طرح سے وہ الگ ہو جائیں؟ یہ بھی ایک پلان ہو سکتا ہے. دیکھیے پی ٹی آئی کے اندر جو لوگ پی ٹی آئی کے ڈائنامکس کو جانتے ہیں ان کو خبر ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر شدید انتشار ہے. یعنی ایک طرف پارلیمنٹیرینز ہیں جن کا ابھی 2-3 دن پہلے اجلاس ہوا پارلیمنٹ کے اندر مسجد میں, اور انہوں نے کہا کہ ہم کسی اور کی بات نہیں مانیں گے, عمران خان نے ہمیں اچکزئی صاحب کا کہا ہے اور وہ فیصلے کریں گے. لیکن دوسری طرف ہوتا کیا ہے, اس کے چند گھنٹے بعد علیمہ خان آ کر ایک اور ڈیل میدان میں لے آتی ہے. یعنی علیمہ خان
ایک خودسری کے ساتھ پارٹی کے فیصلوں کو نہیں مان رہی ہے، وہ پارلیمنٹیرینز کو وقت نہیں دے رہی ہے، وہ پولیٹیکل کمیٹی کی بات بھی نہیں مان رہی ہے۔ دوسری طرف سہیل افریدی خیبر پختونخوا کے اندر ایک اور تنازع کھڑا ہو گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈاپور سامنے آئے ہیں۔ علی امین گنڈاپور نے تو محسن نقوی کی بھی تعریف کر ڈالی، سب کو معلوم ہے کہ ڈیل کی بھی بات کر ڈالی، انہوں نے ڈیل کی بھی بات کر ڈالی، محسن نقوی کی بھی تعریف کر ڈالی، اور عجیب سی صورتحال ہے کہ رانا ثناء اللہ ان کی تعریف کرتے اور علی امین گنڈاپور ان کی تعریف کر رہے ہیں۔ تو کیا ہم مستقبل میں مسلم لیگ اور پی ٹی آئی کو قریب آتا دیکھ سکتے ہیں؟ لیکن اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ عمران خان کی پارٹی میں کچھ ایسی پوزیشن ہے کہ آخری فیصلہ عمران خان کا ہوتا ہے، لیکن عمران خان اس وقت جیل میں ہیں، ان کی کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے، اور انہوں نے کہا بھی تھا کہ علیمہ خان میڈیا کے ساتھ بات نہیں کرے گی، ٹھیک ہو یعنی گیا، ان کو روکا تھا۔ صحیح ہے، لیکن وہ رک نہیں رہی ہیں، وہ نہیں رک رہی ہیں، ابھی وہ نہیں رک رہی ہیں۔ تو یہ بتا دیجئے گا کہ وہ یہ جو فورس بنائی جا رہی ہے اس کو کمانڈ کر رہی ہوں گی؟ دوسرا، آپ نے اس سوال کا جواب میرے ابھی تک نہیں دیا حماد صاحب، اگر آپ کے علم میں ہے کہ یہ آئیڈیا کس کا ہے، کچھ تو پارٹی ذرائع سے آپ تک خبریں پہنچی ہوں گی نا۔ ایک اور چیز میں اس میں ایڈ کر دوں کہ یہ بھی سننے میں آ رہا تھا کہ سی ایم کے پی جو ہیں وہ بھی مشکل میں ہیں، آپ نے کہا کہ ان کو بانی لے کر آئے ہیں، لیکن کہا جا رہا تھا کہ یہ فیصلہ بھی کہیں نہ کہیں چینج ہو سکتا ہے۔ لیکن جب ہم پی ٹی آئی والوں سے پوچھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ تو سیاسی تحریک میں مصروف رہتے ہیں، گورننس کو کوئی نہیں دیکھ رہا، تو اب یہ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ یہ فورس بن جائے گی تو اب ساری توجہ ان کی جو ہے وہ اس کے اوپر ہو جائے گی، ایسا ہو رہا ہوگا؟ دیکھیں، جو میرے انفارمیشن ہے تازہ ترین وہ یہ ہے کہ سہیل افریدی خود بھی رہائی فورس سے خوش نہیں ہے، لیکن جس طرح ان پر فیصلے امپوز کیے جاتے ہیں، جبراً ان سے فیصلے کروائے جاتے ہیں، اسی طرح کی صورتحال ہے۔ اطلاعات یہ ہے کہ باہر ممالک میں بیٹھے یوٹیوبروں کا آئیڈیا ہے، مراد سعید کے بارے میں میں نے نہیں سنا ہے، لیکن یوٹیوبرز کی رائے ہے کہ رہائی فورس بنا لے، اور ظاہر ہے کہ یوٹیوبرز اپنی بات علیمہ خان کے ذریعے منواتے ہیں۔ جب یہ چیز بنے گی تو ان کا خیال یہ ہے کہ رہائی فورس والے پھر چوکوں چوراہوں کو بند کرتے جائیں گے، ہنگامے کرتے رہیں گے، اور ہمارے یوٹیوب کا بزنس اچھا خاصا چلتا رہے گا، کیونکہ پی ٹی آئی کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں انہوں نے قدر سنجیدہ رویہ اپنانا شروع کیا ہے۔ آپ کو لگتا ہے، مختصر مجھے بتا دیجیے گا، وقت میرے پاس حماد صاحب ختم ہو گیا ہے، مجھے بس بتا دیجیے گا کہ جو پارلیمنٹیرینز ہیں جن کا آپ بار بار ذکر کر رہے ہیں، وہ اس فیصلے کو تبدیل کروا سکتے ہیں اس رمضان کے مہینے کے دوران؟ کچھ ایسا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہوں گے عید کے فوراً بعد یہ فورس بنے ہی نہ، کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ خود سی ایم صاحب خوش نہیں ہیں اس فیصلے پر۔ فی الحال تو ایسی صورتحال نہیں ہے۔ اچھا، ٹھیک ہو گیا۔ ابھی تک علیمہ خان یوٹیوبر اور سوشل میڈیا حاوی ہیں فیصلوں پر، ورنہ پارلیمنٹیرینز اتنے مضبوط ہوتے تو کبھی بھی موٹر وے بند نہ ہوتا۔ ٹھیک ہے جی، علیمہ خان صاحبہ حاوی ہیں، آ رہے ہیں کہ بہت سارے یوٹیوبرز جو ملک سے باہر ہیں، جو انتشار پھیلاتے ہیں، جو نہیں چاہتے ہیں کہ صورتحال بہتر ہو رہی ہو، حماد حسن صاحب کے بقول وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے شاید علیمہ خان صاحبہ سے رابطہ کیا ہے اور ان کا یہ فیصلہ ہے، لیکن پارلیمنٹیرینز اور خود سی ایم جو ہیں خیبر پختونخوا کے وہ خوش نہیں ہیں۔ لیٹس سی کہ اس رہائی فورس کا کیا بنتا ہے، شاید اس کا حال بھی ٹائیگر فورس جیسا ہی ہو رہا ہو، پر ہمیں اس کے لیے انتظار کرنا ہوگا کہ اب اگلی حکمت عملی جو ہے پی ٹی آئی کی جو سامنے آئی ہے وہ کامیاب رہتی ہے یا باقی حکمت عملیوں کی طرح ناکام ثابت ہوتی ہے۔ بہت شکریہ حماد حسن صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، پروگرام میں ایک بریک، اور پھر بریک کے بعد کچھ ذکر کریں گے اس سلوک کا جو ہماری ہاکی ٹیم کے ساتھ ہوا ہے، چل کیا رہا ہے، آپ کو بتائیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام میں اب ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں قومی کھیل ہاکی کے ساتھ روا رکھے جانے والے شرمناک سلوک کا۔ ناظرین، پاکستان کا قومی کھیل جس کی بدولت کبھی دنیا بھر میں سبز ہلالی پرچم لہرایا جاتا تھا، آج اسے اپنوں ہی کی بے رخی اور انتظامی بدحالی کے باعث اجنبی ممالک میں افسوسناک رویے کا سامنا ہے۔ پاکستانی ہاکی ٹیم کے حالیہ دورہ آسٹریلیا کے دوران قومی ہاکی ٹیم کے کھلاڑیوں کو ایئرپورٹ پر بنا پروٹوکول گھنٹوں انتظار اور ٹرانسپورٹ کی عدم دستیابی، مناسب ہوٹل میں رہائش نہ ملنے اور کھلاڑیوں کی جانب سے برتن دھونے، فٹ پاتھ پر سونے کی خبروں کا فی الحال اختتام پی ایچ ایف کے صدر طارق بگٹی کے استعفے اور ہاکی ٹیم کے کپتان عماد بٹ پر 2 سال کی پابندی پر ہوا ہے۔
इसी हवाले से वज़ीर आज़म की हिदायत पर होने वाली इंक्वायरी में पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को कसूरवार करार दिया गया है। मीडिया रिपोर्ट्स कहती हैं कि पाकिस्तान हॉकी टीम को 2 फरवरी के रोज़ लाहौर से रवाना और 4 फरवरी को हॉबर्ट पहुंचना था, लेकिन PHF की जानिब से वीज़ा दरखास्तों में ताख़ीर हुई और गलतियां हुई, जिससे शेड्यूल परवाज़ मनसूख हुई। नई टिकट्स बनवाने पर 3.25 करोड़ रुपए का इजाफी खर्च अलग आया, जबकि वीज़ा प्रोसेस पर मजीद 97 लाख रुपए का माली बोझ भी उठाना पड़ा। ये भी कहा गया है कि टीम की रिहाइश के लिए 49,280 ऑस्ट्रेलियाई डॉलर्स पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को पेशगी जारी किए गए थे, लेकिन टीम का इस होटल में क़याम ही नहीं हुआ जिसके लिए पेशगी अदायगी की गई थी। ये मामला क्या है, ये सब क्यों हुआ, कैसे हुआ, और जब ये सब हो रहा था तब हॉकी टीम ने किसी से राब्ते की क्यों नहीं की, जानते हैं। GTV के स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट मुज्तबा हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं और पाकिस्तान हॉकी टीम के साबिक कैप्टन और ओलंपियन हमें ज्वाइन कर रहे हैं। शकील अब्बासी साहब टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे। अब पहले मुज्तबा मैं आपसे जानना चाहूँगी, सारे मामले पर आप गहरी निगाह रखे हुए हैं, वज़ीर आज़म को इसका नोटिस लेना पड़ा और जो मामलात थे वो इंतहाई शर्मनाक थे, लेकिन उसके बाद आज जिस तरह से एक रेजिग्नेशन सामने आया है और जिस तरह से उस रेजिग्नेशन और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जिस तरह की गुफ्तगू की गई है, उससे ऐसा लगता है कि जैसे ये साहब जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया है ये पूरे के पूरे बेकसूर थे, तारिक बुगटी साहब, बकौल उनके। देखिए, अगर हम पूरा देखें, पूरा पाकिस्तान जब से ऑस्ट्रेलिया जाना अभी गया नहीं था तब से तनाज़ात शुरू हो चुके थे। पाकिस्तान टीम ने पहले ट्रैवल करना था, फिर वीज़े की गलत कैटेगरी, ये किसने किया, हॉकी मैनेजमेंट ने किया, गलत कैटेगरी, उस पर इजाफी बोझ आया। अच्छा, इससे पहले भी मैं थोड़ा बैकग्राउंड इसका बता दूं कि अर्जेंटीना जब जा रही थी पाकिस्तान हॉकी टीम वापस आ रही थी अर्जेंटीना से, तो हमारे जो मैनेजर हैं, टीम मैनेजर, उन पर तकरीबन $6,000 का फ़ाइन भी हुआ था। वो भी इसी 25 करोड़ के जो पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को मिल रहे थे उसमें खाने के तौर पर एडजस्ट किया गया, पाकिस्तान हॉकी टीम के खाने के तौर पर उनको जुर्माना एडजस्ट किया गया। फिर अभी जुर्माना हुआ, ये भी जुर्माना पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने इसी सारे दौरानी में एडजस्ट किया। तो ये 25 करोड़ को इस तरह ज़ाया कर रहे हैं जैसे बिल्कुल मुफ्त को। एक तरफ कहते हैं कि हमें हॉकी के पैसे नहीं मिलते। जुर्माने किस चीज़ के थे? देखिए, ये हमारी जो टीम मैनेजर थे पाकिस्तान हॉकी के दौरान फ्लाइट उन्होंने सिगरेट नोशी की थी जो सख्ती से ममनू भी थी, और बड़े सीनियर प्लेयर भी थे, हमारे एक्स प्लेयर भी हैं, टीम मैनेजर भी हैं। और टीम मैनेजर जब ये करेगा तो खिलाड़ियों का क्या हाल होगा आप देख सकते हैं। तो इस पर जुर्माना हुआ था, ये जब हम अर्जेंटीना से टीम वापस आई थी पहला लेग खेल के, तो दौरान वापसी पे ये सारा मामला हुआ था, जिसको बाद में इन्होंने कवर अप किया था और तकरीबन इधर उधर खाने पीने चीज़ों में एडजस्ट किया था। $6,000 कोई आम बात नहीं है पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन के लिए, बिल्कुल। तो अगर अभी की बात है तो पाकिस्तान हॉकी खिलाड़ी जब वहाँ ऑस्ट्रेलिया पहुँचे हैं तो जो खिलाड़ी पहुंचे तो वहाँ पे तो पहले होटल बुकिंग कराई है, वो कहते हैं कैंसिलेशन हो गई है। तो कैंसिलेशन का जिम्मेदार कौन था? अगर मैनेजमेंट से ये चीज़ें नहीं हो सकती थी तो आपने खिलाड़ियों को क्यों लेके गए? फिर कहते हैं जी हम रात को, अकॉर्डिंग टू तारिक बुगटी साहब जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि खिलाड़ी रात को लेट पहुंचे थे और रात को लेट चले गए तो एयरपोर्ट बंद हो जाता है, तो हमारे पास ऑप्शन नहीं था। फिर हमने पाकिस्तानियों से कांटेक्ट किया, उन्होंने हमें खाना खिलाया, ये किया, चाय की पिलाई। ऐसा कैसे होता है? लाइक आप भी ट्रैवल करते हैं, हमने भी मुख्तलिफ मुल्कों में ट्रैवल किया है, एक टाइम होता है चेक इन का, वो आपके पास होता है, आप बेशक 3 दिन बाद भी पहुंचे, कितना एक लेट हो गए वो। देखिए, आपने अगर रिजर्वेशन कराई होगी तो आपको कैंसिलेशन मेल भी आती है। पेमेंट कर रखी है तो कभी भी इस तरह से बुकिंग कैंसिल नहीं होती। मैं आपकी तरफ वापस आऊंगी क्योंकि मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि ये जो कैप्टन थे अम्माद भट्ट, इनको किस खुशी में 2 साल की पाबंदी लगाकर चले गए हैं? ये देखिए, साथ जाते जाते उन्होंने कहा मैं तो जा रहा हूँ ना, इसको भी साथ लेट जाऊँ, तो उस फैसले का खैर असर नहीं होगा, तुमको भी ले डूबेंगे। इस पे आते हैं क्योंकि इस पे खिलाड़ी जो हैं टीम के वो एहतजाज करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। लेकिन चूंकि हमारे साथ शकील साहब मौजूद हैं, शकील साहब आप साबिक कैप्टन रहे हैं हमारे पाकिस्तानी हॉकी टीम के, आप क्या समझते हैं कि इसमें सारा कसूर किसका है? जिनको वज़ीर आज़म की रिपोर्ट में जिम्मेदार ठहराया गया, जिन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया, तारिक बुगटी साहब, उनका कसूर है, या आप समझते हैं कि जिस तरह से इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है हमारे प्लेयर्स के ऊपर, हमारे प्लेयर्स का कसूर था? इसमें क्या मामला है ये सारा? देखिए, सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि नाअहलों को जो है ना, आपने एक इतना बड़े ओहदे पे बिठा दिया था कि वो अहल नहीं थे इसके। तो एंड ऑफ डे यही होना था कि कोई ना कोई ऐसी नाअहली होनी थी जिससे पूरी दुनिया में हमारी जगहसाई होनी थी। बिल्कुल। तो आज हॉकी प्लेयर्स को तो इन्होंने जो है ना वो भिखारी बना दिया है। मतलब अब हमें लोग कहते हैं यार ये हॉकी प्लेयर, मेरा नहीं ख्याल है कि अब ये हॉकी प्लेयरों के कोई रिश्ते भी आएंगे, सब इनको भिखारी समझते हैं। तो अल्लाह इनके रिश्ते अच्छे करवाए। लेकिन बात ये है कि ये तारिक बुगटी साहब जो है ना, ये पहले इनकी अपॉइंटमेंट ही गलत हुई थी, फिर इन्होंने जो है ना वही राना मुजाहिद जो पिछले 20-25 साल से, और राना मुजाहिद कोई नए नहीं है इस गेम में, वो बहुत पुराने मास्टर हैं इस गेम के, इस तरह के गेमों के बहुत पुराने मास्टर हैं। फिर साथ आपने शहबाज सीनियर को भी ऑस्ट्रेलिया भेजा हुआ था,
جب آپ نے ایک ماسٹر کوچ لگایا ہوا ہے طاہر زمان، اس کے ساتھ اولمپئنز کوچ ہیں، پھر آپ نے شہباز سینئر کو کیوں بھیجا ہے وہاں پہ؟ تو یہ نااہلیوں پہ نااہلیاں یہ کرتے رہے ہیں. ہم گایا بگایا ہم اپنی حکومت سے، آرمی چیف سے ریکویسٹ بھی کرتے رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے نا اس قابل نہیں ہے کہ آپ نے ان کو ہاکی فیڈریشن کا سیکرٹری اور پریزیڈنٹ لگایا ہے پچھلے 25 سال سے. کیونکہ میں 20-25 سال میں بھی پاکستان ہاکی ٹیم سے ہاکی کھیلا ہوں اور مجھے انہی لوگوں کے انڈر کھیلنا پڑا اور میں ساری ان کے ایک ایک کرتوت اور ایک ایک چیزوں کو سمجھتا بھی ہوں اور گایا بگایا بتاتا بھی رہا ہوں. لیکن کیونکہ ہماری سنوائی نہیں ہوتی تھی، آج یہ ہوا کہ جب پوری دنیا میں سنوائی نہ ہونے کی وجہ یہ شکیل صاحب میں آپ سے بھی پوچھتی ہوں، کیونکہ مجتبیٰ ساری چیزوں پر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں اور مجتبیٰ جو ہیں وہ ماشاءاللہ بلاک بھی ہو گئے ہیں ایک شخصیت کی طرف سے اپنی انہی حرکتوں کی وجہ سے، یہ جو ہمیں اپڈیٹ رکھتے ہیں اور ساری چیزوں پر نظر رکھتے ہیں. تو مجتبیٰ سے جان لیتے ہیں. مجتبیٰ، یہ پاکستان سپورٹس بورڈ کا نام بھی لیا جا رہا ہے کہ اس کے بھی بہت سارے ممبران جو ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں ذمہ دار ٹھہرائے جا رہے ہیں، لیکن ان کی طرف سے سارا معاملہ جو ہے وہ ہاکی بورڈ کے اوپر ڈالا جا رہا ہے. تو میرے دیکھنے والے اصل جو کلپریٹ ہے اس میں اس تک پہنچنا چاہ رہے ہیں، اس کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ وہ کون ہے. اور یہ عماد والا بتائیں نا جو بریک پہ سوری ان کی طرف جانے سے پہلے میں نے آپ سے پوچھا. بالکل شکیل بھائی کی میں بات کو سیکنڈ کروں گا کیونکہ یہ رانا مجاہد، طارق بگٹی صاحب اور ان کے علاوہ انجم سعید صاحب یہ پاکستان ٹیم کے ساتھ کافی عرصے سے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک مزے کی یہ بات بھی ہے کہ اس میں کچھ ایسے شخصیت بھی ہے جو آلریڈی پاکستان ہاکی فیڈریشن میں بین ہے، کیونکہ انہوں نے سملٹینیسلی ایک اور فیڈریشن بنا دی تھی. 2028 تک یہ بین تھے، پھر یکدم سے واپس آ گئے، یہ لوگ واپس آ گئے فیڈریشن میں، ان کے وہی عہدے واپس مل گئے اور آج وہ استعفے دے رہے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب ان کے پاس ہے کچھ نہیں. ابھی اطلاعات کے مطابق سیکرٹری جو ہے رانا مجاہد صاحب انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا ہے، طارق بگٹی صاحب نے دن کو ہی دے دیا تھا. اس کے علاوہ اگر عماد بٹ کی میں بات کرتا ہوں تو عماد بٹ پہ بین ہو نہیں سکتا کیونکہ ایک جو استعفیٰ دے رہا ہے، اگر ایک صدر جا رہا ہے کہہ رہے کہ میں دے چکا ہوں استعفیٰ. اچھا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ اتنی ڈٹائی سے یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے استعفیٰ دینے کے لیے کہا گیا تو میں نے دے دیا. وہ تو خود کو ذمہ داری نہیں سمجھ رہے نا. یہ ہم نے کل ہی جی ٹی وی میں خبر تو ہمیں بتانا چاہ رہے تھے کہ ان کے ساتھ بڑا ظلم ہوا. نہیں، یہ کل ہی جی ٹی وی میں خبر بریک کر دی تھی کہ وزیر اعظم صاحب جو ہے کیونکہ ابھی پاکستان میں موجود نہیں ہے، وہ جب واپس آئیں گے تو ان کو فیڈریشن کو ختم کر دیں گے، استعفے لے لیں گے ان سے اور زیادہ ایکشن ہو رہا ہوگا. بالکل ایکشن ہوگا. تو کیونکہ جو رپورٹ تھی وہ پی ایس بی نے اپنی وزیر اعظم ہاؤس بھجوا دی تھی اور جس میں واضح لکھ دیا گیا تھا کہ چیک، کیونکہ آپ نے چیک کی، اگر آپ کو میں آپ دکھا سکے تو تصویریں جو ہے آلریڈی دے دی گئی تھی، کھلاڑیوں کے پاس بھی موجود تھی. فیڈریشن کو آلریڈی جو چیک تھا جو ان کی رہائش کا تھا، کھانے پینے کا تھا، جتنے بھی معاملات تھے، ٹریولنگ کا ایکسپینس تھے، وہ ان کو پہلے آلریڈی دے دیا گیا تھا. اور اس کی باقاعدہ رانا مجاہد صاحب کی پکچر بھی موجود ہے اس کے ساتھ کہ وہ چیک وصول کر رہے ہیں. اس طارق بگٹی صاحب، طاہر زمان صاحب، ان سب کی پکچرز موجود ہے، وہ چیک ریسیو کر رہے تھے پی ایس بی سے. تو جب آپ کو چیک مل گیا تو پھر آپ کا کیا رونا رہ گیا تھا کہ آپ نے ہوٹل بکنگ بھی نہیں کری. اور اگر آپ کو نہیں ملا، یہ معاملہ میرے خیال میں بہت وسیع ہے، بہت لمبا ہے. اگر پی ایم واپس آئیں گے اس کے اوپر اگر ایکشن ہوتا ہے ہم دوبارہ سے آپ کو مدعو کریں گے. نہیں ہوتا ایکشن تب بھی آپ کو مدعو کریں گے کہ ایکشن کیوں نہیں ہوا مصطفیٰ. لیکن شکیل صاحب جاتے جاتے مجھے یہ بتا دیجیے گا، آپ نے کہا کہ آپ نے بہت سالوں بھگتا اور آپ کمپلین بھی کرتے رہے یا آپ آگاہ بھی کرتے رہے لیکن آپ کی سنوائی نہیں ہوئی. یہ سچویشن کیوں تھی؟ کون لوگ ہیں؟ کیسے اتنے طاقتور ہیں یہ لوگ کہ آپ جیسے اولمپئنس کے کہنے کے باوجود، آپ جیسے کیپٹنس کے بتانے کے باوجود یہ لوگ جو ہے صاف بچ نکلتے ہیں، آپ لوگوں کی باتوں کو اگنور کرتے ہیں. اور آپ نے کہا کہ ان کے رشتے ہوں گے نہیں ہوں گے. مجھے بتا دیجیے کہ آئندہ آئے گا کون ہاکی کھیلنے کے لیے؟ میں کبھی یہ نہیں چاہوں گی میرے بچے اس ملک میں ہاکی کھیل رہے ہوں. جو حالات میں نے اپنے کھلاڑیوں کے دیکھے ہیں تو لوگ کس طرح سے اپنے بچوں کو ہاکی کی طرف آنے دیں گے، ہمارے قومی کھیل کی طرف آنے دیں گے؟ دیکھیں، اس سے پہلے بھی دیکھیں ہاکی تباہ اس وجہ سے بھی ہوئی ہے. دیکھیں سابقہ ایک پرائم منسٹر تھے جو اسپورٹس مین تھے، انہوں نے آ کے سب سے پہلے تو ہاکی ڈپارٹمنٹ بند کر دیے. اچھا، تو ہاکی کی تباہی تو وہاں سے شروع ہو گئی. آپ کے اولمپئنس اس وقت بے روزگار پھر رہے ہیں، وہ اپنے بچوں کو اسکول میں نہیں پڑھا سکتے ہیں. آپ کے اولمپئنس، آپ اس پہ بھی تو بات کریں نا. بالکل ابھی دیکھیں نا، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو آپ نے یہ تصویریں اور یہ فوٹیج اور یہ اس ہاکی ٹیم کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، یہ تو آپ سمجھیں ایک سمندر میں ایک قطرے کے برابر بھی نہیں ہے. اس سے پہلے جو پلیئرز کے ساتھ ہوتا رہا ہے یا جو پاکستان میں جو ڈپارٹمنٹ بند ہونے کے بعد جو ہاکی پلیئرز کے ساتھ ہوا ہے، آج اگر ہم 18ویں نمبر پہ ہیں تو اس کی یہ وجہ نہیں ہے کہ ہمارے یہاں پلیئروں کی صلاحیت نہیں ہے یا پلیئر نہیں ہے، کیونکہ پلیئروں کے ساتھ ستیلی ماؤں جیسا سلوک کیا گیا تو تب جا کے یہ حال ہوا ہے آج ہاکی کا. اچھا شکیل صاحب، میں پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گی، آپ نے کہا کہ جو ہم بتا رہے ہیں یہ تو آپ سمجھ لیں کہ سمندر میں ایک قطرہ ہے.
तो जो बाकी मामलात हैं मैं चाहूँगी कि ज़रूर आप किसी रोज़ GTV इस्लामाबाद ऑफिस तशरीफ़ लाइए, यहाँ हमारे साथ स्टूडियोज़ में बैठिए और जो चीज़ें हैं जो होती रही हैं जो हो रही हैं उनसे ज़रूर पर्दा उठाइए। मुज्तबा जो हैं वो भी इस मामले पर बात कर रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि PM वापस आएंगे तो कुछ एक्शन हो रहा होगा नहीं होगा, दोनों सूरतों में हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप ज़रूर तशरीफ़ लाएँ और आवाम के सामने वो हक़ाइक़ रखें। बिल्कुल हमें भी लगता है कि शायद हमारी हॉकी टीम मुज्तबा जो है वो परफॉर्म नहीं कर पा रही, लेकिन शकील साहब भी बता रहे हैं और आप भी अक्सर जब बात होती है तो कहते हैं कि प्लेयर्स हैं, टैलेंट है, लेकिन टैलेंट के साथ जो सलूक किया जा रहा है उसकी वजह से पाकिस्तान हॉकी जो है टीम जो है इस वक्त उसकी नंबर्स जो हैं वो नीचे से नीचे चले जा रहे हैं दुनिया भर में। बहुत शुक्रिया शकील अब्बासी साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं और मुज्तबा हसन आपने हमारे लिए वक्त निकाला, बहुत शुक्रिया स्टूडियो आने के लिए। नाज़रीन आज के प्रोग्राम में इतना ही, हॉकी को लेकर हम फिर यकीनन बात कर रहे होंगे, दीगर मौज़ूआत भी शामिल करेंगे। कमिंग मंडे आपसे मिल रहे होंगे हम, ख्याल रखिए अपना।